الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه أجمعين وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. الحج أشهر معلومات فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج وما تفعلوا من خير يعلمه الله وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب. بزرگان محترم، برادران عزیز، کئی جمعوں سے حج کے بارے میں کچھ باتیں چل رہی ہیں، حج کا بیان ہوا ہے، بہت کچھ عرض کر چکا ہوں، بہت کچھ عرض نہیں کر سکا کیونکہ یہ موضوع ہی ایسا ہے کہ اس کے بیان ہی میں لذت ہے، اس کی باتوں میں لذت ہے. میں نے کہا تھا کہ اللہ تعالی نے ارکان اسلام میں سے نماز کا مقصد فائدہ بھی بتلا دیا کہ یہ گناہوں سے بچاتی ہے، زکوٰۃ کا فائدہ بھی بتلا دیا کہ یہ مال کو پاک کرتی ہے، روزے کا فائدہ بھی بتلا دیا کہ اس سے دل میں انسان کے تقویٰ پیدا ہوتا ہے، اللہ کا خوف پیدا ہوتا ہے. حج کے بارے میں یہ نہیں بتلایا کہ کیا فائدہ ہوتا ہے، بلکہ کیا اذن فی الناس بالحج یاتوک رجالا وعلى کل ضامن یاتین من کل فج عمیق لیشہدوا منافع لہم. حضرت ابراہیم علیہ السلام سے کہا گیا کہ آپ اعلان کر دیجئے لوگوں میں حج کا، تو لوگ آئیں گے، دور دور سے آئیں گے، طویل ترین فاصلوں سے آئیں گے، آئیں وہ تاکہ لیشہدوا منافع لہم، تاکہ مشاہدہ کر لے اپنے فوائد کا کیا فائدہ کیا ہے، اس کے حج کے فوائد کیا ہے، تاکہ مشاہدہ کر لے. یہ نہیں بتلایا کہ منافع کیا ہے، تو آ کر دیکھ لو پتہ چل جائے گا. بظاہر اس کی وجہ یہ ہے کہ مقصد یہ ہے کہ ہم اگر اس کے فوائد بتلائیں گے تمہارے سمجھ میں نہیں آئیں، نہیں سمجھ سکتے. ان کے فوائد اگر سمجھنا ہے تو آ کر آزما لو، دیکھ لو وہاں پہنچ کر کیا ملتا ہے، پتہ چل جائے گا کیا ملتا ہے. اور جو کچھ ملتا ہے پھر وہاں سے یہاں آ کر جب کو بیان کرنا چاہو گے تو بیان نہیں کر سکو گے، تمہیں کیا ملا.
کہو گے بتاؤ گے اپنے خوبائی بہت بیان کرو گے فلاں فائدہ فلاں ہوا فلاں مجھے ہوا فلاں خوشی ہوئی, لیکن جو کچھ وہاں ملا اس کو آپ بیان کر ہی نہیں سکتے. وہ چیز ہی ایسی ہے, وہ جگہ ہی ایسی ہے, اللہ نے اس کے فوائد ایسے عجیب و غریب رکھے ہیں کہ آدمی ان کو محسوس کر سکتا ہے بتا نہیں سکتا. میں نے مثال دی تھی کہ کوئی آپ سے کہے کہ آم کیسا ہوتا ہے, آپ اس کو لاکھ علامتیں بتلا دیں کہ صاحب وہ اس کا رنگ ایسا ہوتا ہے, سائز ایسا ہوتا ہے, ذائقہ ایسا ہوتا ہے, چھلکا ایسا ہوتا ہے, گودا ایسا ہوتا ہے, گٹھی ایسی ہوتی ہے, اس کا سمجھ میں نہیں آئے گا کہ آم کیسا ہوتا ہے. سیدھی سادھی بات یہ کہ اس کو آم کھلا دیجئے, پتہ چل جائے گا کہ آم کیسا ہوتا ہے. تو حج کی بات بھی یہی ہے کہ وہاں جو کچھ ملتا ہے انسان کو وہ انسان بس محسوس ہی کر سکتا ہے بتا نہیں سکتا. لیکن یہ ہوتا ہے اسی وقت جب وہاں کے آداب کا لحاظ کر کے وہاں رہے آدمی اور گناہوں سے بچے. اس سلسلے میں سب سے اہم بات پہلی بات تو یہ ہے کہ بہت سے لوگ حج کو چلے جاتے ہیں لیکن ان کو مسئلے مسائل نہیں معلوم ہے. حج کے مسائل اتنے زیادہ ہیں, اتنے زیادہ مسائل ہیں, اس میں بہت سارے مسائل میں باریکیاں بھی ہیں کہ اچھے اچھے علماء کو وہاں اپنے مسئلے میں پیش آنے صورت جو پیش آتی ہے اس میں بروقت سمجھنا مشکل ہوتا ہے کہ اب کیا کریں. ملا علی قاری رحمت اللہ علیہ بہت مشہور بزرگ ہیں اور ان کی مشہور کتاب ہے حج کے اوپر مناسک ملا علی قاری, تو ان کا عجیب و غریب واقعہ پڑھا تھا, پوری تفصیل تو یاد نہ رہی اس واقعے کی, کچھ حصہ اس کا یاد رہ گیا کہ وہ بیٹھے ہوئے تھے تو ان سے بہت ایسی غلطی ہوئی طواف میں جو کسی عام آدمی سے بھی نہیں ہوتی. تو کسی نے کہا کہ آپ بھی اس طرح کر رہے ہو, کہ ہاں مجھے معلوم نہیں تھا. کہا کہ اگر تم ملا علی قاری کی کتاب پڑھ لیتے تو یہ غلطی نہ کرتے, حالانکہ خود ملا علی قاری تھے. وجہ اس کی یہ ہے کہ وہاں کبھی نہ کبھی آدمی جاتا ہے تو عمر میں ان مسائل کی ضرورت ہی کم پیش آتی ہے, نماز روزے کے مسائل تو روز پیش آتے ہیں تو مسائل یاد ہو جاتے ہیں, لیکن وہاں کے مسائل بالکل نئے ہیں, احکام بھی بالکل مختلف ہیں. نماز میں حکم یہ ہے کہ ادھر دیکھو نہ ادھر دیکھو, بات نہ کرو, اور کپڑے بھی صاف ستھرے رکھو, بال بھی تمہارے ٹھیک ہو, خوشبو بھی لگی ہوئی ہو, صاف ستھرا بدن ہو, یہ سب باتیں ہیں نماز کے اندر. تو حج کے اندر کیا ہے کہ بال بھی کاٹنے کی اجازت نہیں, ناخن بھی کاٹنے کی اجازت نہیں, اور اپنا میل کچیل بھی اس طرح اتارنے کی اجازت نہیں جس سے بال بدن کے اتریں, خوشبو لگانے کی اجازت نہیں. تو زیب و زینت وہاں ممنوع ہے, اور وہاں چکر ہی چکر ہے نماز میں, تو صرف ایک ہی آدمی ایک ہی رخ پر کھڑا ہے, وہاں چکر ہی چکر ہے, بیت اللہ کے چکر اور صفا اور مروہ کے درمیان دوڑ, اور پھر وہاں سے مینا, مینا سے عرفات, عرفات سے مزدلفہ, مزدلفہ سے پھر مینا, مینا سے پھر مکہ, مکہ سے پھر مینا, اور مینا سے پھر مکہ. ایک حرکتی حرکتیں ہیں, یہاں سکون ہی سکون ہے, وہاں حرکتیں ہی حرکتیں ہیں, حرکات ہی حرکات. تو بالکل مختلف ہے وہاں کی عبادت, اس واقعے وہاں کے مسائل بھی آدمی کو یاد نہیں رہتے, اچھے اچھے علماء کو یاد نہیں رہتے. ہمیں بھی کثرت سے مسائل ایسے پیش آتے ہیں جو وقت پر فیصلہ کرنا مشکل ہوتا ہے, کب کیا کریں. اب نتیجہ اچھا, مسائل تو ایسے, لیکن ہمارے بہت سارے بھائی حج کو چلے جاتے ہیں, نہ کتاب پڑھی, نہ مسائل سیکھے, نہ اس کی کوئی تربیت حاصل کی, اور وہاں جا کر پریشان خود بھی ہوتے ہیں, ساتھیوں کو بھی پریشان کرتے ہیں, اور پھر وہاں ہجوم چونکہ زیادہ ہوتا ہے تو وہاں آج کے بعد اگر مسائل یاد ہیں تو مسئلہ آسان ہو جاتا ہے, یاد نہیں ہے مسائل سمجھا ہوا نہیں ہے تو مشکل ہو جاتا ہے. مثلاً بعض اعمال ایسے ہیں کہ وہ آدمی کر لے تو ثواب ہے, نہ کرے تو کوئی گناہ نہیں, مگر یہ بیچارہ اس کو کچھ نہیں پتا کہ یہ واجب ہے یا مستحب ہے یا نقلی کام ہے.
وہ اس کو واجب سمجھ کر کے پتہ نہیں میرا حج بھی نہیں ہوگا, وہ مستحب کام کے اندر اپنی جان لڑا دیتا ہے. نتیجے کے بعد اوقات جانے بھی چلی جاتی ہیں, تو مسئلے مسائل معلوم نہیں ہوتے. اب کئی سال سے الحمدللہ کراچی میں کئی حلقے ایسے ہیں, عالمگیر مسجد میں اور باب الرحمت مسجد میں اور شاید دوسری جگہوں پر بھی حاجیوں کو تربیت کی جاتی ہے, ٹریننگ کرائی جاتی ہے, مسائل سمجھائے جاتے ہیں کہ طواف کس طرح ہوگا, احرام کس طرح ہوگا, احرام کی کیا پابندیاں ہیں. ایک صاحب نے کیا کام کیا, مکہ مکرمہ میں حج میں گئے, سارے کام کر لیے منا کے اندر, جمرات جمرہ عقبہ کی رمی بھی کر لی یوم النحر میں دسویں تاریخ کو, پھر جا کر قربانی بھی کر لی, یہاں تک تو ٹھیک ہو گئی بات. اب مسئلہ تھا بال منڈوانے کا, اس کے بغیر آدمی کا احرام ختم نہیں ہوتا, احرام کی پابندیاں ختم نہیں ہوتی. بال منڈوا چکے تھے عمرہ کر کے, سر پہ بال نہیں تھے تو انہوں نے اپنی داڑھی منڈوائی, تو سمجھے کہ اس کے بغیر احرام ہی نہیں کھلے گا, اب پھر مسئلہ پوچھنے کے لیے آئے. تو ایسی ایسی حرکتیں وہاں کر لوگ کر جاتے ہیں بیت اللہ کے طواف کے اندر, وہ سوچتے ہیں کہ لمبا چکر کاٹنے سے کیا فائدہ, حکیم کے اندر سے گزر کے چکر کاٹ لیا اور سمجھے کہ ہمارا حج ہو گیا. اس قسم کی حرکتیں بے شمار کرتے ہیں لوگ, کیونکہ مسئلے مسائل کے معلوم ہوتے ہیں, ان کے لیے بالکل نئی بات ہوتی ہے. ماحول وہاں کا ایسا ہوتا ہے جب حج میں آدمی جاتا ہے کہ مسئلے مسائل اگر پڑھ بھی رکھے ہیں تو وہاں اس کو عملی طور پر اس کو کرنا مشکل ہوتا ہے. تو اس واسطے دو چیزوں کی بہت ضرورت ہے, جو حضرات حج کو جائیں ان کو کافی پہلے سے حج کی کتاب, مستند کتاب لے کر اس کا اچھی طریقے سے مطالعہ کرنا چاہیے, سمجھ کر. کوئی بات سمجھ میں نہ آئے تو کسی عالم سے ضرور پوچھ لیں, نشان لگا لیں, کسی عالم سے ضرور پوچھ لیں. ایک بات اتنا بھی کافی نہیں, بلکہ پھر جو تربیت ہوتی ہے حج حاجیوں کے لیے ان حلقوں میں جا کر شریک ہوں. عالمگیر مسجد میں ہوا کرتی ہے, پتہ نہیں اس سال بھی ہو رہی ہے یا نہیں, اور باب مسجد باب رحمت میں قائداعظم کے مزار کے پاس جو مسجد ہے اس میں بھی ہوا کرتی ہے, پتہ نہیں اس سال بھی ہو رہی ہے یا نہیں, وہاں نہیں ہو رہی تو کہیں اور ہو رہی ہوگی. حج کے جانے والوں کو اس کا بہت اہتمام کرنا چاہیے, اس وہاں جا کر نفلی عبادت کی کوشش اتنی زیادہ ضروری نہیں ہے, بلکہ ضروری ہے ہی نہیں, ثواب ہے نفلی عبادت نہ کرے تو کوئی گناہ نہیں, لیکن گناہوں سے بچنا بہت اہمیت کی چیز ہے. وہاں جس طرح نماز کی عبادت کا ثواب کئی گنا ہے, ہر عبادت کا ثواب وہاں بہت زیادہ ہے, وہاں گناہ بھی ڈبل لکھا جاتا ہے, دگنا گناہ لکھا جاتا ہے. اس واسطے بہت خطرناک, بہت وہاں آدمی کو ڈر کر رہنا چاہیے. بعض لوگ وہاں دکانداروں سے جا کر الجھتے ہیں, بحث مباحثے کرتے ہیں, لڑائی جھگڑے کرتے ہیں, ٹیکسی ڈرائیوروں سے جھگڑتے ہیں, ہوٹل والوں سے جھگڑتے ہیں, ہوٹل کے بیروں سے جھگڑتے ہیں, یہ غلط بات ہے. بعض اپنے ساتھیوں سے لڑائی جھگڑا کرتے رہتے ہیں. قرآن کریم کی جو آیت میں نے ابھی پڑھی اس میں اللہ رب العالمین کا ارشاد ہے کہ الحج اشہر معلومات, حج کے متعین مہینے ہیں. حدیث میں جن کی تفسیر آ گئی شوال ذوالقعدہ ذوالحجہ, فمن فرض فیہن الحجہ, جو شخص ان مہینوں کے اندر حج اپنے اوپر فرض کر لے, مراد ہے احرام باندھ لے. احرام باندھنے سے حج کو پورا کرنا فرض ہو جاتا ہے. اگر آدمی پر حج پہلے فرض نہیں تھا لیکن اب اس نے احرام باندھ لیا تو اب اس پر فرض ہو جاتا ہے. تو جس شخص نے احرام حج کا باندھ لیا, فمن فرض فیہ الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال فی الحج, تو تین کاموں کے خاص طور سے ممانعت. ایک یہ رفث, رفث کہتے ہیں جنسی خواہشات سے متعلق اعمال کرنا اور باتیں کرنا, جنسی باتیں کرنا چاہے اپنی بیوی کے ساتھ, وہ بھی جائز نہیں.
جنسی خواہشات سے متعلق باتیں کرنا اور بے حیائی کی باتیں کرنا بیوی کے ساتھ بھی جائز نہیں ہے، عمل بھی جائز نہیں، زبان سے بات کرنا بھی جائز نہیں. ولا رفث ولا فسوق، اور کوئی اللہ کے حکم کی نافرمانی نہ ہو. یہ بڑا عام مسئلہ ہے، نافرمانی کے اندر کتنی چیزیں داخل ہیں. کسی کی غیبت نہ کرو، جھوٹ نہ بولو، بہتان نہ لگاؤ، کسی کے سامنے ہاتھ نہ پھیلاؤ، یہ تمہارے مسائل ہیں. تو بلا فضو کا، کوئی نافرمانی، گناہ کا کام نہ کرو، گناہوں سے بچو، خاص طور سے بڑے بڑے گناہوں سے احتمام کے ساتھ بچو، دل کے گناہ سے بھی بچو، زبان کے گناہوں سے بھی بچو، کان کے گناہوں سے بھی بچو. آج کل وہاں گانے بازی بھی بہت ہوتے رہتے ہیں، اپنے آپ کو حتی الامکان اس سے آپ کو بچانا چاہیے. تصویریں آج کل بہت پھیلی ہوئی ہیں، جس تک ہو سکے اپنے آپ کو تصویروں سے بچایا جائے، تصویروں کے مشغلے سے بچایا جائے. تو ولا فسوق ولا جدال فی الحج، اور لڑائی جھگڑا کسی سے نہ کرو، خاص طور سے لڑائی جھگڑے کا ذکر یا حج میں اس واسطے کیا کہ حج میں یہ واقعات کثرت سے پیش آتے ہیں، کیونکہ مشقت ہوتی ہے اس میں، ہم سفر ہوتے ہیں، ہم سفر بھی مختلف مزاجوں کے ہوتے ہیں، کوئی کسی مزاج کا ہوتا ہے، کوئی کسی مزاج کا ہوتا ہے، کوئی بڑے اطمینان سے آہستہ آہستہ کام کرتا ہے، کوئی بہت جلدی جلدی کام کرنے کا عادی ہوتا ہے، اس کے انتظار میں وہ کھڑا ہے تو اس کو غصہ آ جاتا ہے، اور جو اطمینان سے کام کرنے والا ہوتا ہے اس کو غصہ آ جاتا ہے جلدی کرنے والے پر. تو چھوٹی چھوٹی باتوں پر غصہ آتا ہے، جب جگہ بھی تنگ ہوتی ہے، اس نے اپنا بستر بچھا کے ذرا جگہ زیادہ لے لی تو دوسرے کو غصہ آ گیا، تو تھکان بھی ہو جاتی ہے، نیند بھی پوری نہیں ہوتی، تھکان بہت زیادہ ہوتی ہے، مشقت بہت ہے. سب سے زیادہ مشقت ان چاروں ارکان میں نماز، روزہ، زکات، حج، سب سے زیادہ مشقت والی عبادت حج ہے، لذت والی بھی عبادت حج ہے. تو اس میں مشقت بھی بہت ہوتی ہے، تھک جاتا ہے آدمی، چور ہو جاتا ہے تھک تھک کے، لیکن پھر بعد میں یہی تھکان یاد آتا ہے آدمی کو، عمر پر یاد کرتا ہے تھکان کے واقعات کو اور اپنے مشقت کے واقعات. تو اس میں جھگڑے بہت ہوتے ہیں، لڑائی جھگڑے بہت ہوتے ہیں. آپ اس میں بھی لڑائی جھگڑے ہو جاتے ہیں، ہم سفروں کے اور دوسرے لوگوں کے ساتھ بھی لڑائی جھگڑے ہو جاتے ہیں. ان چیزوں سے بہت بچنے کی ضرورت ہے. اس واسطے کثرت، تو سب سے پہلا کام تو یہ کہ مسائل کو اچھی طرح سمجھیں، دوسرا کام یہ کہ اس کی تربیت حاصل کریں. جانے سے پہلے آپ یہ سمجھیں کہ کتاب ہم نے لے لی، وہاں کوئی مسئلہ پیش آئے گا تو وہاں پڑھ لیں گے، وہاں پڑھنے کا موقع نہیں ملے گا آپ کو. وہاں تو اپنی روزمرہ کی فرائض ادا کرنا مشکل ہوتا ہے، نماز روزہ مشکل ہو جاتا ہے، نماز اور دوسرے وضو وغیرہ تک کا کام مشکل ہو جاتا ہے، وضو زبردست ہوتا ہے، تو وہاں پڑھنے پڑھانے کا موقع نہیں ملے گا. یہاں سے اچھی طریقے سے پڑھ کر جائیں تو آپ کو یاد رہے گا کہ کون سا مسئلہ کہاں لکھا ہوا ہے. وہ مسئلہ پیش آ جائے گا تو کتاب نکال کر آپ جلدی میں دیکھ سکیں گے، اور پہلے سے سمجھ چکے ہوں گے کتاب کو، ٹریننگ بھی حاصل کر چکے ہوں گے، اور وہاں پر بھی کوشش یہ رہے کہ آپ کے ساتھ ہی ایسے لوگ ہوں جو پہلے بھی حج کر چکے ہوں، خاص طور سے ایسے لوگ جو علماء ہوں، مسئلے مسائل کو جاننے والے ہوں، تاکہ آپ کو قدم قدم پر رہنمائی مل سکے. اور جب ایسے لوگ ہوں گے تو لڑائی جھگڑا بھی کم ہوگا. اپنے آپ کو لڑائی جھگڑوں سے بچائیں، اس کا راستہ سوائے اس کے نہیں کہ صبر کیا جائے، یہ سوچ کر جائیں کہ ہم سفروں سے اپنے ساتھیوں سے تکلیف ضرور پہنچے گی، یہ طے کر لیجیے بھی سے کہ ضرور کچھ نہ کچھ تکلیف پہنچے گی، ضرور مزاج کے خلاف کوئی بات ضرور پیش آئے گی، لیکن ہم صبر کریں گے، اس کا اہتمام کیا جائے. دوسرے یہ کہ وہاں جا کر ہمارے پاکستانی بھائی جو ہیں ان کے جھگڑے ڈرائیوروں سے بھی ہوتے ہیں، دکانداروں سے بھی تکرار ہوتی ہے، اور ہوٹل کے بیروں سے بھی ہوتی ہے، وہاں کے بہت سے لوگوں سے ہوتی ہے، اور یہ شکار کرتے ہوئے آتے ہیں پاکستانی بہت سے ہمارے بھائی، سب وہ لوگ تو بڑے جھگڑالو ہوتے ہیں، بڑے سخت مزاج ہوتے ہیں، اور ان کو کوئی تمیز ہی بات کرنے کی ہوتی ہے، بڑے سخت گیر ہوتے ہیں. وہ اصل میں سخت گیر اس بات کو نظر آتے ہیں کہ ہمارے پاکستانی بھائیوں کو وہاں کے آداب معلوم نہیں،
وہاں کے آداب معلوم نہیں، وہ چڑ جاتے ہیں ان کی باتوں سے، اس سے ان کو غصہ آ جاتا ہے. مثلاً وہاں ایک رواج ہے جو اسلام کا بتایا ہوا طریقہ ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بتائی ہوئی سنت ہے، وہ یہ کہ جب بھی کسی سے ملو پہلے سلام کرو پھر بات کرو. سب سے پہلے سلام پھر کلام. ہمارے پاکستانی بھائی کیا کرتے ہیں، دکان پہ پہنچے، ہاں بھائی یہ کتنی چیز کی کتنی کی ہے، وہ دکاندار سمجھ جاتا ہے کہ اجٹ گمار آدمی آیا ہے، یہ بدتمیز آدمی آیا ہے، اس کو بات کرنے کی تمیز نہیں ہے، اس کو غصہ آ جاتا ہے کہ یہ جاہل بدتمیز آیا ہے اس کو بات کرنے کی تمیز نہیں. وہ اس معاملے میں اپنی توہین سمجھتا ہے کہ ایسا آدمی مجھ سے بات کر رہا ہے، سلام تو کیا نہیں اس نے، باتیں کر رہا ہے مجھ سے. کسی طریقے سے ڈرائیور ٹیکسی ڈرائیور کو روکیں گے اور اس سے پوچھیں گے فلاں جگہ جاؤ، اب تو عربی نہیں آتی، الٹی سیدھی عربی بولیں گے تو اس کو سمجھنا مشکل، اس پر بھی آدمی کو جھنجھلاہٹ تو ہوگی. پھر یہ کہ اس کو بھی سلام نہیں کریں گے. وہاں بڑے سے بڑا آدمی بھی چھوٹے سے چھوٹے آدمی سے جب بات کرے گا تو پہلے سلام کرنے کا عادی ہوتا ہے. اب کچھ عادتیں بدل گئی ہوں تو ہم نہیں کہہ سکتے، پاکستانی لوگوں کی صحبت سے ان کی عادتیں بھی خراب ہو گئی ہوں تو اور بات ہے، لیکن ان کا مزاج یہ ہے. اور سنت میں سنت کا طریقہ بھی یہی ہے کہ جب بھی کوئی بات کسی سے کرنی پہلے سلام کرو، اس کے بعد جواب دو. ہمارے یہاں سلام کی تو پابندی نہیں، مسافر بازی بہت ہے. مسافر کے لیے لڑیں گے، جھگڑیں گے، کونیاں ماریں گے، تھکے دیں گے اور دوسرے رکل سے آدمی کا راستہ روک روک کر اس کا مسافہ کریں گے، حالانکہ مسافر کی اتنی پابندی نہیں، وہ مستحب ہے. وہ بھی شرط کے ساتھ ہے کہ دوسرے کو کسی کو تکلیف نہ پہنچے. اور سلام سنت مؤکدہ ہے، بڑی خیر و برکت کی چیز ہے. تو آپ دکان پر جائیں تو پہلے سلام کریں. بہرے کو اگر آپ نے بلایا ہے تو یہ نہ سمجھے پاکستانی بہرا ہے، وہ عرب ہے، اس کو پہلے آپ سلام کریں، وہ بھی آپ کو پہلے سلام کرے گا. وہاں ان کا قاعدہ یہ ڈرائیوروں کا وہاں قاعدہ یہ کہ مالک گاڑی کا مالک بھی اپنی گاڑی میں بیٹھا ہے اور ڈرائیور اس کا ملازم ہے. جب اگر فرض کر لیجئے وہ اکیلا ہے اس وقت مالک گاڑی کا، دو آدمی نہیں ہے، اکیلا ہے، جب وہ پیچھے کی سیٹ پر نہیں بیٹھتا، ڈرائیور کو اکیلا نہیں چھوڑتا بلکہ ڈرائیور کی برابر بعد اس سیٹ پر بیٹھتا ہے. اور پیچھے بیٹھنا یہ حق تلفی سمجھا جاتا ہے ڈرائیور کی، کہ اس نے ڈرائیور کو کا ساتھ چھوڑ دیا. ہمارے پاکستانی بھائی ٹیکسی میں بیٹھتے ہیں، ڈرائیور کو کہا فلاں جگہ چلو، نہ سلام نہ کلام، فلاں جگہ چلو، وہ بیچارہ چل رہا ہے، جا کے پیچھے بیٹھ کے صاف باتور بند کرتے. یہ انگریزوں کا طریقہ ہے، عربوں کا طریقہ یہ نہیں ہے کہ ڈرائیور کو اکیلے بٹھائے. مالک اگر اکیلا ہوگا تو ضرور ڈرائیور کے ساتھ بیٹھے گا. ہاں ایک سے زیادہ ہے تو ایک ڈرائیور کے ساتھ بیٹھ جائے گا، ایک پیچھے بیٹھ جائے گا، ڈرائیور کو اکیلا نہیں چھوڑ. اچھا پھر جب گاڑی سے گزریں گے تو ہمیشہ اس کا شکریہ ادا کریں گے، مالک بھی اپنے ڈرائیور کا، تنخواہ دار ملازم کا، ہمیشہ اس کا شکریہ ادا کریں گے، شکر یا آخر جزاک اللہ، ما سلامہ، جب جائے گا دعائیں دے گا، ما سلامہ، سلامتی کے ساتھ جاؤ. یہ ان کو مزاج ہے، بات بات پر دعائیں دیتے ہیں. اپنے ملازم ڈرائیور کے ساتھ ان کا یہ معاملہ ہے. راستے میں اگر کہیں کھانے کے لیے رکیں گے ہوٹل میں تو ڈرائیور کو ساتھ بٹھائیں گے، کبھی یہ نہیں ہوگا کہ الگ بٹھا دیں، وہ اپنی مرضی سے الگ بیٹھے تو دوسری بات ہے، لیکن یہ اپنے پاس بٹھائیں گے، اپنے ساتھ بٹھائیں گے. یہ ان کا طریقہ ہے. ہمارے پاکستانی بھائی ان آداب کو جانتے نہیں ہیں اور الٹی برائیاں کرتے ہوئے آتے ہیں وہاں کے لوگوں کی. خوب سمجھ لیجئے، اہل مدینہ اور اہل مکہ کی برائی کرنا یہ بھی بہت سب گناہ کی بات ہے. یوں تو ہر مسلمان کی برائی کرنا بہت بری بات ہے، لیکن اہل مکہ اور اہل مدینہ کے بڑا کا بڑا احترام لازم ہے، بڑا احترام لازم ہے. اسی طریقے سے مدینہ طیبہ کا معاملہ ہے، وہاں تو معاملہ اور زیادہ نازک ہو جاتا ہے. وہاں تاجدار عالم سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما اور آپ کو مدینے سے محبت ہے، اہل مدینہ سے محبت ہے. بس کیا بتائیں مدینہ طیبہ کی کیا کیا باتیں ہیں. ہاں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم اہل مدینہ کے ساتھ خاص طور سے بہت ادب اور احترام کا معاملہ کرنا چاہیے. فقیر ہو، مزدور ہو، چپراسی ہو، کوئی بھی ہو، بہت ادب اور احترام کا معاملہ کرنا چاہیے اور وہاں کی کسی چیز کو برا نہیں کہنا چاہیے.
ایک واقعہ سنا تھا میں نے اپنے والد ماجد رحمۃ اللہ علیہ سے. ایک صاحب ہجرت کر کے, یعنی ایک تو وہ ہجرت تھی جو فرض عین تھی آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں, پھر فتح مکہ کے بعد اس کی فرضیت ختم ہو گئی, اس کے بعد ہجرت مدینہ کی فرض نہیں رہی. لیکن کوئی آدمی ہجرت کر کے مدینہ طیبہ میں اس بات سے جائے کہ میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس رہوں گا اور یہاں عبادت کروں گا, تو یہ بھی اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے. تو اس طریقے سے وہ ہجرت کر کے مدینہ طیبہ پہنچے. پہلے مدینہ بڑے مہمان نواز ہوتے ہیں تو دعوتیں کرتے ہیں, تو ان کی کبھی یہاں دعوت کبھی وہاں دعوت کبھی وہاں دعوت, دعوتوں کا سلسلہ چلتا رہا. بزرگ تھے یہ خود اور عالم تھے, تو علماء اور بزرگوں کی دعوتیں ہوتی رہی. ایک دعوت میں یہ ہوا کہ کھانے پر باتیں چل پڑی, فلاں کھانا کہاں کا اچھا ہوتا ہے, فلاں کھانا فلاں چیز کہاں کی اچھی ہوتی ہے. مدینہ طیبہ کی چیزوں کی تعریف ہوتی رہی تو فلاں فلاں چیزیں بڑی اچھی ہوتی ہیں یہاں کی کھانے کی چیزیں تھی. ان کے منہ سے نکلا کہ دہی ہمارے یہاں کی اچھی ہوتی ہے. یہ جو ہجرت کر کے گئے تھے انہوں نے یہ کہہ دیا کہ دہی ہمارے یہاں کی اچھی ہوتی ہے. اللہ اکبر. رات کو خواب میں زیارت ہوئی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, زیارت ہوئی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اور ناراضگی کا اظہار فرمایا. فرمایا جہاں کی دہی اچھی ہوتی ہے وہیں چلے گا, جہاں کی دہی اچھی ہوتی ہے وہیں چلے جاؤ. ہڑ بڑا کر آنکھ کھلی ان کی, پریشان ہوئے روئے دھوئے, بزرگوں سے جا کر پوچھا, علماء سے مسئلہ پوچھا, کیا کروں مشورہ پوچھا. کسی نے کچھ کہا کسی نے کچھ کہا, لیکن ایک بزرگ تھے اور عالم تھے, انہوں نے کہا کہ دیکھو خیر چاہتے ہو تو چلے جاؤ یہاں سے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو ناراضگی ہوئی ہے, چلے جاؤ یہاں سے. تو روتے پیٹ کے واپس گئے ہیں یہاں سے. پھر امید ہے کہ پھر بات کا واقعہ مجھے نہیں معلوم, اللہ کے رحمت سے امید ہے کہ ان کا راستہ پھر کھول دیا ہوگا. کیونکہ تھے تو وہ عاشق تھی, لیکن تب بھی کرنی مخصوص تھی کہ مدینے کی کسی چیز کو برا نہ کہو, دہی کو بھی برا نہ کہو. دہی ہمارے یہاں کا اچھا ہوتا ہے, دہی کا اچھا نہیں ہوتا, سب سے اچھا وہیں کی چیزیں ہوتی ہیں. مدینہ طیبہ کی شان یہ ہے, جہاں ہمارا حبیب ہے, جہاں ہمارا ماں باپ ملجا ہے, جہاں ہمارا آقا ہے, جہاں ہمارا امام ہے, وہاں کی ہر چیز اچھی ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو وہاں مدینہ طیبہ کے لوگوں کے ساتھ خاص طور سے بہت احتباب سے رہنا چاہیے. اپنا واقعہ سناؤں, میں اور والد صاحب رحمۃ اللہ علیہ افریقہ کے سفر میں گئے ہوئے تھے 1966 میں. وہاں سے کچھ دن ہم یمن میں رہے, اس کے بعد پر مکہ معظمہ میں رہے, وہاں سے پھر مدینہ طیبہ حاضری ہوئی. ٹرین گاڑی تقریباً کار پہنچی, ٹرین یہ ٹیکسی تقریباً رات کو 2:30 بجے مدینہ طیبہ. اس سے یہ بات طے ہوئی تھی ڈرائیور سے کہ وہ ہمیں یہاں پہنچائے گا, جگہ بتا دی کہ مسجد نبوی کے برابر میں مدرسہ شریعہ تھا کہ وہاں ہم اتریں گے. مگر اس نے کیا کہا کہ ہمیں وہاں جو اسٹینڈ تھا اڈا تھا گاڑیوں کا, اس نے کہا کہ میں یہاں اتاروں گا آپ کو. ہم نے کہا کہ تم تو غلط کر رہے ہو, ہم نے تم سے بات کی تھی کہ تم وہاں پہنچاؤ گے. تو خیر ہم نہیں اترے, وہ لے گئے ہمیں وہاں, اور جا کر سامان اتارنے لگا تو مجھ سے اس نے کہا عربی میں کہ 10 ریال دو مجھے, 10 ریال دو مجھے. میں نے کہا کس بات کو کہ میں نے تمہیں یہاں پہنچایا. ہم نے کہا کہ تم سے تو 10 ریال الگ سے طے نہیں ہوئے تھے, تمہیں تو یہاں پہنچانا تھا. مگر کہنے آپ دیں. تو میں نے والد صاحب سے ذکر کیا کہ 10 ریال مانگ رہا ہے. والد صاحب نے کہا کہ نہیں یہ غلط ہے, اس کو کوئی حق نہیں مانگنے کا, مت دو. میں نے انکار کر دیا. تو والد صاحب اصل میں میری بات میں پوری طرح واضح نہیں کر سکا والد صاحب کے سامنے, تو وہ اصرار کر رہا ہے. میں نے کہا اس کو 10 ریال دے دیں, یہاں تک پہنچا رکھا کہ نہیں, کوئی ضرورت نہیں. میں نے
قدر ہم نے دیکھی. اس نے چلتے وقت مجھ سے کہا, وہ میرے دل پہ تیر سا لگا, اس نے کہا کہ التزم الى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, کیا تم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جا رہے ہو؟ اور یہ کہا کہ اس نے گاڑی اتار کر دیا. بس وہ دل میں تیر سا لگا, مگر سامان تھا, والد صاحب کی طبیعت خراب تھی, پاؤں میں تکلیف تھی, سامان اٹھا کر لے جانا تھا اور کوئی تھا نہیں ایسا مدد کرنے والا. میں اس پہ فکر میں تھا کہ جلدی جلدی سامان اٹھا کر جاؤں, والد صاحب کو نہ اٹھانا پڑے رکھا. تو میں بتا نہیں سکا والد صاحب کو وہ جملہ. اگلے دن میں نے والد صاحب کو بتایا, صبح کو جب نماز کو جا رہے تھے مسجد کی طرف, میں نے کہا ڈرائیور میں یہ بات کہی تھی, اور میں یہ کہا تھا اس نے, میں نے کہا کہ لیکن تم نے مجھے نہیں بتلایا. اور بہت ہی غم کرنے لگے کہ اس نے یہ جملہ کہہ دیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جا رہے ہو, مطلب یہ کہ جب میں تم سے ایک دستیاب مانگ رہا ہوں اور تم جا رہے ہو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس, میری اتنی بات بھی نہیں مانتے تم کہ دس ریال دے دو مجھے. مجھے آج تک اس کا قلق ہے, اللہ معاف کرے, اللہ معاف کرے. والد صاحب کو بھی اس کا دکھ ہوا, غم ہوا. پر میں کاش تم مجھے بتا دیتے, پھر سب کا خیرات کیا تاکہ اللہ تعالیٰ ہماری اس کوتاہی کو معاف کرے. تو بھائی مدینہ طیبہ کے معاملات بہت نازک ہیں, حرم مکہ کے معاملات بھی بہت نازک ہیں, وہاں بہت احتیاط سے رہنے کی ضرورت ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں وہاں احتیاط کے ساتھ رہنے کی, جانے کی توفیق عطا فرمائے. لیکن یہ بات میں پہلے کہہ چکا ہوں, جو حضرات اپنا حج فرض ادا کر چکے ہیں ان کے لیے نفلی حج میں خود جانے کے بجائے وہ طریقہ اختیار کرنا چاہیے کہ دوسروں کو بھیجیں اور اپنی طرف سے نفلی حج کروائیں ایسے لوگوں سے جنہوں نے اپنا حج فرض ادا کر لیا ہے, ان کے ساتھ کوئی محرم عورت جانا چاہتی ہے, بیوی, بہن, بیٹی, چچا, خالہ, پھوپھی محرم ہیں اور حج وہ نہیں جا سکتی ہے, محرم کا خرچہ ان کے پاس نہیں ہے, تو ایسے آدمی کو کہیں کہ تم میری طرف سے حج کر لو, میری طرف سے حج بدل کر لو نفلی حج, تو اس کا نفلی حج بھی ہو جائے گا اور اس کا جو محرم خاتون ہے وہ اپنے خرچ پر اپنا حج پر ادا کر لے گی, اس کا کوئی طریقہ اختیار کر لیا جائے. وآخر دعوانا الحمدللہ. ایک اعلان ہے کہ پچھلے سالوں کی طرح اس سال بھی انشاءاللہ دارالعلوم کی طرف سے کورنگی میں اور نانک واڑے کی شاخ میں اور بیت المقدم گلشن اقبال کی شاخ میں اجتماعی قربانی کا انتظام ہوگا. ایک گائے کا ایک حصہ فی الحال 4,500 روپے مقرر کیا گیا ہے, ایک حصہ 4,500 روپے کا. بکنگ کے لیے دارالعلوم کے یہاں کورنگی کے استقبالیہ میں رجوع کیا جائے, نانک واڑے کے جو قریب جو رہتے ہیں حضرات وہ نانک واڑے کے استقبالیہ میں جائے, اور جو حضرات بیت المقدم کے قریب میں رہتے ہیں گلشن اقبال کے آس پاس میں وہ وہاں کے استقبالیہ سے رجوع فرمائیں. یہ 4,500 روپے کا جو حصہ ہوتا ہے اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ یہ اندازہ ہے, اگر کچھ پیسے بچ گئے تو آپ کو پیسے واپس مل جائیں گے, اور اگر زیادہ خرچ ہوئے تو آپ کو مزید پیسے دے دیں گے, اور اس کی تفصیلات اس اخبار جیسے معلوم ہو جائیں گی انشاءاللہ. ایک اعلان اور سن لیجیے, مسجد ہم رمضان میں ہم نے آپ کو اطلاع کی تھی کہ مسجد کی تعمیر پر قرضہ بہت ہو گیا تھا, اللہ کے فضل و کرم سے ہمارے بہت سے بھائیوں نے بہت بڑھ چڑھ کر اس میں حصہ لیا تو قرضہ بہت کم رہ گیا تھا, 21,00,000 روپے رہ گیا تھا قرضہ, مگر اب پھر بڑھ کر کیونکہ تعمیر کا سلسلہ جاری ہے, ٹھیکیدار کے بل آتے رہتے ہیں, اب پھر تقریباً 50 سے 55 لاکھ روپے کا قرضہ دوبارہ ہو گیا ہے. دعا بھی فرمائیے اور اس وقت توجہ بھی فرمائیے. وآخر دعوانا الحمدللہ.